अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ अब्दुल कदीर। पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म ने मुतल्लिका हुक्काम को नौजवानों के लिए रोज़गार के यकसा मौक़े पैदा करने के लिए जामे हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की है। शहबाज शरीफ ने बैनुल इलाक़ाई तिजारत बढ़ाने के लिए इक़्तिसादी ताउन तंजीम की हिमायत जारी रखने के पाकिस्तान के अज़्म का इजहार किया है। वज़ीर ख़जाना और वज़ीर तवानाई ने आज बीजिंग में चीनी वज़ीर ख़जाना से मुलाकात के दौरान दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताउन को फ़रोग़ देने पर तबादले ख़याल किया। ओमान के एक वफ़द ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौक़े तलाश करने में गहरी दिलचस्पी ज़ाहिर की है। खाद तैयार करने वाली कंपनियां काश्तकारों को मुकर्रर निर्खों पर खाद फराहम करने के लिए ज़िली सतह पर मॉडल सेंटर्स कायम करेंगी। विफाकी काबीना के अरकान ने हुर्मते परचम मुहिम का आगाज किया है। पंजाब की वज़ीर आला ने आज लाहौर में समाजी इक़्तिसादी रजिस्ट्री का इफ्तिताह किया, जिसका मकसद महरूम तबकात का इंदराज करना है। खैबर पख्तूनख्वा की एपेक्स कमेटी ने किसी भी सिक्योरिटी सूरत हाल से निमटने के लिए मकामी सतह पर कमेटियां तश्कील देने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म ईरान के मुंतखब सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान की तक़रीब हलफ़बरदारी में शिरकत के लिए मंगल को तेहरान का दौरा करेंगे। पाकिस्तान ने बैनुल-अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया है कि वह भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में मज़ालिम बंद कराए। 96 से ज़ायद अमरीकी अरकान कांग्रेस ने इसराइल के वज़ीर आज़म का कांग्रेस के मुश्तरका इजलास से खिताब का बाइकआउट किया है। ख़वातीन के एशिया कप का सेमीफाइनल कल दम्बोला में पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान खेला जाएगा। और पेरिस ओलंपिक्स खेल कल शुरू हो रहे हैं, जिनमें दुनिया भर से 10,500 से ज़ायद एथलीट्स हिस्सा ले रहे हैं। और अब खबरों की तफसील के लिए पहले अब्दुल कदीर। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुतल्लिका हुक्काम को नौजवानों को रोज़गार के मौक़े फराहम करने के लिए जामे हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म के प्रोग्राम बराए नौजवानान के हवाले से एक इजलास की सदारत करते हुए कहा कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली नौजवानों की फलाह व बहबूद से वाबस्ता है। वज़ीर आज़म ने कहा कि नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि कौमी पेशा वराना और तकनीकी तरबियती कमीशन में तमाम तरबियती प्रोग्राम्स को नौजवानों के लिए रोज़गार के मौक़े पैदा करने की गरज से तरतीब दिया जाना चाहिए। इजलास को बताया गया कि वज़ीर आज़म लैपटॉप स्कीम के तहत तलबा में अब तक 6 लाख लैपटॉप तकसीम किए गए हैं। इस स्कीम के तहत हुकूमत रवां साल के दौरान 1 लाख इजाफी लैपटॉप्स फराहम करेगी। इजलास को बताया गया कि गुज़श्ता 3 बरस के दौरान नौजवानों को हुनरमंद बनाने के तरबियती प्रोग्राम के तहत तरबियत हासिल करने वाले 64% तलबा अच्छी मुलाजमतें हासिल करने में कामयाब हुए हैं। वज़ीर आज़म को बताया गया कि PM यूथ स्पोर्ट्स लीग के तहत इस साल खेलों की बैनुल-अक़वामी मयार की 10 एकेडमीज़ और एक बायोमैकेनिकल लेबॉर्ट्री काम शुरू कर देगी। इसी तरह वज़ीर आज़म ग्रीन यूथ प्रोग्राम के तहत मुल्क भर की 268 यूनिवर्सिटीज़ को नौजवानों को मौसमियाती तब्दीली के असरात की रोकथाम और माहौलियाती जिद्दत पसंदी की तरबियत देने का काम सौंपा जाएगा। इसी तरह इजलास को बताया गया कि PM डिजिटल हब भी तैयार किया जा रहा है, जो वन विंडो ऑपरेशन डैशबोर्ड होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इक़्तिसादी ताउन तंजीम के रुकन मुल्कों के दरमियान बैनुल इलाक़ाई तिजारत को फ़रोग़ देने में इक़्तिसादी ताउन तंजीम की हिमायत जारी रखने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। वो इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल से गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान इक़्तिसादी ताउन तंजीम के इस्लाहाती एजेंडे के लिए अपनी हिमायत जारी रखेगा। उन्होंने 2017 में इस्लामाबाद में इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराह इजलास के दौरान उस वक्त के वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ के ज़रिए तय पाने वाले ECO विजन 2025 की अहमियत को उजागर करते हुए उसे ECO के लिए अहम दस्तावेज़ करार दिया। वज़ीर आज़म ने ECO को खित्ते के मुल्कों के दरमियान
تعاون بڑھانے کے لیے علاقائی پلیٹ فارم کے طور پر فروغ دینے کے لیے سیکرٹری جنرل کی کاوشوں اور کردار کو سراہا اور مستقبل کے مقاصد کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کو فخر ہے کہ پاکستان کے سابق سیکرٹری خارجہ ڈاکٹر اسد مجید خان اقتصادی تعاون تنظیم کے نئے سیکرٹری جنرل ہوں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا خصوصاً ضم شدہ اضلاع کی ترقی ان کی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ وہ آج اسلام آباد میں خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے ارکان کے ایک وفد سے گفتگو کر رہے تھے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کی معیشت کی بہتری کی جانب گامزن ہے اور تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے ہمیشہ ضم شدہ اضلاع کی ترقی کے لیے ترجیحی بنیاد پر اقدامات کیے۔ انہوں نے کہا کہ ضم شدہ اضلاع میں صحت اور تعلیم کی معیاری سہولتوں کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ شہباز شریف نے کہا کہ خیبر پختونخوا بالخصوص ضم شدہ اضلاع میں دانش اسکول قائم کیے جائیں گے تاکہ غریبوں اور متوسط طبقے کو تعلیم کی عالمی معیار کی سہولتیں فراہم کی جا سکیں۔ وزیر اعظم نے توانائی کے شعبے میں اصلاحات سے متعلق کہا کہ حکومت سالانہ اربوں روپے مالیت کی بجلی چوری کی روک تھام کے لیے انتھک کوششیں کر رہی ہے۔ انہوں نے منتخب نمائندوں پر زور دیا کہ وہ بجلی چوری کے خاتمے میں حکومت سے تعاون کریں۔ انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں زرعی ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے سے زرعی شعبے کو ترقی دینے میں مدد ملے گی۔ سینئر سیاستدان اور عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما حاجی غلام احمد بلور نے آج اسلام آباد میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور وزیر توانائی سردار اویس احمد خان لغاری نے آج بیجنگ میں چین کے وزیر خزانہ لان فون سے ملاقات کی۔ وزراء نے چینی وزیر کو ٹیکس اور توانائی کے نظام میں اصلاحات متعارف کرانے کے لیے حکومتی کاوشوں سے آگاہ کیا۔ فریقین نے مالی اور بینکاری کے شعبے سمیت دو طرفہ اقتصادی تعاون مستحکم کرنے پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے سرفریز کے صدر شینگ ہٹائی سے بھی دو طرفہ ملاقات کی اور انہیں معیشت کی بحالی اور شرح نمو، توانائی اور ٹیکس کے شعبوں میں حکومتی کاوشوں سے آگاہ کیا۔ فریقین نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کو وسعت دینے اور نجی شعبے کے کردار پر بھی تبادلہ خیال کیا کیونکہ یہ منصوبہ اب عمل درآمد کے اگلے مرحلے میں ہے۔ عمان کی تجارت و صنعت اور فروغ سرمایہ کاری کی وزارت کا ایک نمائندہ وفد پاکستان دورے پر آیا۔ عمان کی فروغ سرمایہ کاری اور تجارت و صنعت کی وزارت کے انڈر سیکرٹری ابتسام الفروجی کی سربراہی میں اس وفد میں مختلف سرکاری اور نجی شعبوں کے نمائندہ ارکان بھی شامل تھے۔ خصوصی سرمایہ کاری کی سہولت کار کونسل کی تفصیلی بریفنگ میں عمانی وفد کے ارکان کو مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع اور ملک میں سرمایہ کاری کی مجموعی صورتحال بہتر بنانے کے لیے حکومت کے اقدامات کے بارے میں بتایا گیا۔ وفد نے دونوں ممالک کی حکومتوں اور تاجر برادری کی سطح پر ملاقاتیں کی اور پاکستان میں اہم منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا۔ عمان کے وفد نے پاکستان کے ایوان صنعت و تجارت اور نجی کمپنیوں کے نمائندوں سے ملاقاتیں کی اور پاکستان میں تجارت اور سرمایہ کاری کے مواقع کا جائزہ لیا۔ وفد نے خصوصی سرمایہ کاری کی سہولت کار کونسل کی کوششوں پر مکمل اعتماد ظاہر کیا اور پاکستان میں سرمایہ کاری کے مزید مواقع تلاش کرنے پر آمادگی ظاہر کی۔ صنعتوں اور پیداوار کے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ کھاد بنانے والی کمپنیاں کسانوں کی سہولت کے لیے ہر ضلع میں ماڈل سینٹرز کھولیں گی۔ اسلام آباد میں فرٹیلائزر جائزہ کمیٹی کے ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس سے کسان اصل قیمت پر کھاد خرید سکیں گے اور ڈیلرز کی ہیرا پھیری کا خاتمہ ہو جائے گا۔ رانا تنویر حسین نے مزید کہا کہ فوجی فرٹیلائزر کمپنی نے گزشتہ ہفتے چند ماڈل سینٹرز کا افتتاح کیا ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ حکومت آڑھتیوں کے ہاتھوں کسانوں کے استحصال کی ہرگز اجازت نہیں دے گی۔ انہوں نے صوبوں کو ذخیرہ اندوزی اور قیمتوں میں ہیرا پھیری کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کی ہدایت کی۔ کمیٹی نے کھاد کے دستیاب ذخائر پر اطمینان ظاہر کیا۔ مواصلات کے وزیر عبدالعلیم خان نے کہا ہے کہ گلگت سے خنجراب موٹر وے سے چین اور وسط ایشیائی ممالک کے ساتھ روابط یقینی بنانے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے آج اسلام آباد میں نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے مختلف منصوبوں کے حوالے سے ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ سڑکوں اور ریل کے ذریعے گوادر تک روابط کا قیام انتہائی اہم ہے۔ وفاقی وزیر نے گلگت سے چترال، شندور، مانسیرا اور دوسرے شہروں تک معیاری شاہراہوں کا قیام یقینی بنانے کی ہدایت کی۔
عبدالعلیم خان نے کہا کہ اگر شاہراہیں زیادہ محفوظ ہوں گی تو سیاحوں اور دوسرے شہریوں کو سفر کی بہتر سہولتیں میسر آئیں گی۔ اجلاس کے دوران گلگت بلتستان میں موٹر وے پولیس کی تعیناتی اور مسافروں کو بہترین سہولتوں کی فراہمی پر بھی غور کیا گیا۔ وفاقی وزیر نے شاہراہوں کی تعمیر اور نئے منصوبوں کی نشاندہی کے لیے ترجیحات کا تعین کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے NHA سے کہا کہ وہ دوسرے ملکوں میں منصوبوں پر کام کرنے کا ایک ماڈل تیار کریں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وفاقی کابینہ کے اراکین نے جرمنی کے شہر فرینکفرٹ میں پاکستانی قونصل خانے پر ایک انتہا پسند گروہ کی جانب سے حملے اور قومی پرچم اتارنے کے رد عمل میں حرمت پرچم مہم کا آغاز کیا ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، توانائی کے وزیر سردار اویس لغاری، وزیر نشکاری عبدالعلیم خان، صنعت و پیداوار کے وزیر رانا تنویر، وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ اور دیگر وزراء نے سوشل میڈیا پر قومی پرچم کے ساتھ تصاویر جاری کی ہیں۔ وفاقی وزراء نے آج سوشل میڈیا پر قومی پرچم کے ساتھ محبت اور عقیدت پر مبنی پیغامات بھی تحریر کیے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے بھی سوشل میڈیا پر قومی پرچم تھامے اس شعر چاند روشن چمکتا ستارہ رہے، سب سے اونچا یہ جھنڈا ہمارا رہے کے ساتھ تصویر جاری کی اور کہا کہ یہ پاکستان کے دشمنوں کو واضح پیغام ہے۔ عطا اللہ تارڑ نے سیاسی کارکنوں، صحافیوں، دانشوروں، اساتذہ، وکلاء، ڈاکٹروں، کسانوں، محنت کشوں، طلباء، تاجروں، بیرون ملک محب وطن پاکستانیوں اور پاکستانی نوجوانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ حرمت پرچم مہم میں حصہ لیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی پرچم قومی شناخت اور خود مختاری کی علامت ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے اسلام آباد کے پاک چائنا سینٹر میں ڈیجیٹل کمیونیکیشن کا مرکز قائم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے آج قومی اسمبلی کی مجلس قائمہ برائے اطلاعات و نشریات کے اجلاس میں تقریر کرتے ہوئے اخباری صنعت کو مزید سہولیات فراہم کرنے کا یقین دلایا۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ کسی بھی چینل کے لیے اشتہارات بند نہیں کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملکی تشہیر کا شعبہ نہ صرف غیر ملکی اشاعتوں کے معاملات دیکھتا ہے بلکہ بیرون ملک پاکستان کا اچھا تاثر قائم کرنے کے لیے کردار بھی ادا کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کی کوآرڈینیٹر برائے موسمیاتی تبدیلی رومینہ خورشید عالم نے آج اسکردو میں کوہ پیمائی اسکول کے قیام کے حوالے سے اجلاس کی صدارت کی۔ اس موقع پر رومینہ خورشید عالم نے اس اہم منصوبے کی ضرورت اور فوائد کو اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ یہ اسکول نہ صرف نوجوانوں کو پیشہ ورانہ تربیت فراہم کرے گا بلکہ خطے میں سیاحت کے فروغ میں مددگار بھی ثابت ہوگا۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا ہے کہ حکومت کے سماجی و معاشی اقدامات کے تحت مستحق افراد تک پہنچنے کے لیے درست اور مستند اعداد و شمار ناگزیر ہیں۔ ہمارے لاہور کے نمائندہ زنیرہ خالد اس حوالے سے مزید تفصیلات بتائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے آج لاہور میں پنجاب سوشو اکنامک رجسٹری پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے مؤثر حکومتی فیصلہ سازی کے لیے اور حقداروں کی درجہ بندی کے لیے سوشو اکنامک رجسٹری کی ضرورت پر زور دیا۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ میرے پاس ایکوریٹ ڈیٹا ہو تاکہ میں نے جس بھی کمیونٹی کے لیے، جس سیگمنٹ کے لیے اگر میں کوئی ریلیف لے کے آنا چاہتی ہوں تو وہ ریلیف ایگزیکٹلی انہی لوگوں کو ملے جو اس کے حقدار ہیں۔ انہوں نے نشاندہی کی کہ رمضان پیکج کے نفاذ کے دوران پنجاب حکومت نے سہولیات کی مؤثر فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے مستند ڈیٹا اکٹھا کرنے کی ضرورت کو تسلیم کیا۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب کی 13 کروڑ آبادی ہے لیکن پھر بھی یہ واضح نہیں کہ کتنی آبادی کس سوشو اکنامک کیٹیگری میں آتی ہے۔ انہوں نے اس بات پر بھی تشویش کا اظہار کیا کہ کسانوں اور معذور افراد سے متعلق بھی ڈیٹا موجود نہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سوشو اکنامک رجسٹری میں اب تک تقریباً 25 لاکھ افراد رجسٹر ہو چکے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ عوام گھر بیٹھ کر بھی پورٹل پر رجسٹر ہونے کے لیے ہیلپ لائن 0800023445 پر رجوع کر سکتے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے اپیکس کمیٹی نے متفقہ طور پر کہا ہے کہ دہشت گردی کو کسی قیمت پر برداشت نہیں کیا جائے گا اور امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیل جانتے ہیں ہمارے پشاور کے نمائندے متی اللہ سے۔ ایپیکس کمیٹی نے متفقہ طور پر اس بات پر اتفاق کیا کہ دہشت گردی کو کسی قیمت پر برداشت نہیں کیا جائے گا اور امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ پولیس اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ مقامی سطح پر دہشت گردوں کے خلاف کارروائیاں کریں گے۔ اس مقصد کے لیے حکومت جدید ترین آلات فراہم کر کے پولیس اور CTD کی کارکردگی کو مزید مستحکم کرے گی۔ اجلاس میں
मकामी सतह पर एक कमेटी के कयाम पर भी इत्तफाक किया गया, जिसमें अवामी नुमाइंदे, सिविल, अस्करी और पुलिस के हुकाम के अरकान फ़आल तौर पर काम करेंगे और मुतलका अजला में किसी भी वाक़ये की सूरत में मकामी सतह पर जिरगा बुलाया जाएगा। यही कमेटियाँ ज़िली सतह पर भी कायम की जाएंगी। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला हाजी गुलबर्ग खान ने आज इस्लामाबाद में गिलगित बल्तिस्तान के उमूर के वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इंजीनियर अमीर मकाम ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान से मुतालिक मसाइल का हल हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। विफाकी वज़ीर और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला ने विफाक और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत के दरमियान ताउन मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ईरान के नौमुंतखब सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान की तक़रीब हलफ़बरदारी में शिरकत के लिए मंगल को तेहरान का दौरा करेंगे। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने आज इस्लामाबाद में अपनी हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग में कहा कि ये दौरा क़यादत के दरमियान रवाबित और दो तरफ़ा ताल्लुक़ात मुस्तहकम करने के लिए दोनों मुल्कों की अज़्म को उजागर करता है। कांग्रेस के पैनल में अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू के हालिया बयान के हवाले से सवाल के जवाब में तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ का अयादा किया कि वो किसी एक फ़रीक के मफाद पर मबनी ताल्लुक़ात पर यकीन नहीं रखता और उन्हें इस अमर पर जोर दिया कि पाकिस्तान अमरीका और चीन के साथ ताल्लुक़ात को इंतहाई अहमियत देता है। और उन्होंने कहा कि हम अब इन ताल्लुक़ात को मसावी, खुद मुख्तारी, बाहमी एहतराम और एक दूसरे के दाखिली उमूर में अदम मुदाखलत की बुनियाद पर परवान चढ़ाना चाहते हैं। तर्जुमान ने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो भारत की गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारत की जानिब से इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले और कश्मीरी अवाम पर मज़ालिम का सिलसिला बंद कराए। तर्जुमान ने कहा कि चीन सदाबहार तज़वीराती शराकतदार है और पाकिस्तान इस ताल्लुक़ को मजबूत तर बनाता रहेगा। मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा कि सेक्रेटरी ख़ारजा मोहम्मद साइरस सज्जाद काजी हफ्ते के रोज़ लव पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक में मुनक़िद होने वाले 31वें आसियान इलाकाई फ़ोरम वज़ारती इजलास में पाकिस्तानी वफ़द की क़यादत करेंगे। वज़ारती इजलास में सेक्रेटरी ख़ारजा एशिया बैरुल काहिल खित्ते की सियासी और सलामती उमूर के पर मुज़ाकरात में हिस्सा लेंगे ताकि मुज़ाकरात और ताउन के ज़रिए इज्तमाई तौर पर मामलात का हल तलाश किया जाए। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने बैनुल-अक़वामी बिरादरी पर जोर दिया है कि मसले कश्मीर के अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल के लिए फौरी मुदाखलत करे। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने एक बयान में हक़ खुद इरादियत का मुतालबा करने वाले कश्मीरी अवाम के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के ज़ेर क़यादत भारतीय हुकूमत के ज़ालिमाना इक़दामात की मज़म्मत की। उधर मकबूजा जम्मू कश्मीर से बाहर 1000 किलोमीटर से ज़्यादा की दूरी पर भारतीय जेलों में गैर कानूनी तौर पर कैद कश्मीरियों को अपने अहले खाना से फ़ोन पर राबते की इजाज़त नहीं है और वो शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इस पाबंदी के इतलाक़ के बारे में ज़बानी तौर पर कश्मीरी कैदियों को बताया गया, जिससे उनके अहले खाना परेशान और राब्ता करने से कासिर हैं। उधर तिहाड़ जेल में नज़रबंद कश्मीरी दिल्ली की शदीद गर्मी में इंतहाई अज़ियत का शिकार हैं और जेल में पंखे न होने के सबब बीमार हो गए हैं। यह कैदी ज़्यादातर अपने सियासी अकायद के सबब दिल्ली की नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की अदालत में मुकदमात का सामना कर रहे हैं। भारतीय फ़ौज ने ज़िला कठुआ में तलाशी मुहासरे की कार्रवाई के दौरान 2 कश्मीरी नौजवानों को हिरासत में ले लिया है। 96 से ज़ायद अमरीकी कांग्रेस के अरकान ने दौरा अमरीका के मौके पर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के कांग्रेस के मुश्तरका इजलास से खिताब का बायकॉट किया है। इजलास का बायकॉट करने वालों में डेमोक्रेटिक सदारती उम्मीदवार कैमिला हैरिस भी शामिल हैं। इजलास में शरीक अरकान ने बेगुनाह फ़लस्तीनियों पर इसराइली फ़ौज की मुसलसल जारहियत पर वज़ीर-ए-आज़म को तनकीद का निशाना बनाया। वाहिद फ़लस्तीनी नजात अमरीकी नुमाइंदे राशिदा तालिब ने रवायती फ़लस्तीनी किफ़ाया पहनकर इजलास में शिरकत की। उन्होंने प्लेकार्ड उठा रखा था जिसकी एक तरफ जंगी मुजरिम और दूसरी जानिब नस्ल कुशी का मुर्तकिब के नारे दर्ज थे। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। गजा के मुख्तलिफ इलाकों में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान इसराइल के मुसलसल फौजी हमलों में मज़ीद 30 फ़लस्तीनी शहीद और तकरीबन 150 ज़ख्मी हो गए हैं। इन हमलों के नतीजे में गुज़श्ता साल अक्टूबर से अब तक शहीद फ़लस्तीनियों की मजमूई तादाद 39,000 से ज़्यादा हो गई है।
ایتھوپیا کے پہاڑی علاقے گوفا میں مٹی کے تودا گرنے کے باعث ہلاک ہونے والوں کی تعداد 257 ہو گئی ہے۔ ملبے میں دبی لاشیں نکالنے کے لیے تلاشی کی کارروائیاں ابھی تک جاری ہیں۔ انسانی امور کے بارے میں اقوام متحدہ کے دفتر کے رابطہ کار نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ہلاکتوں کی تعداد 500 تک پہنچ سکتی ہے۔ آپ سن رہے ہیں ریڈیو خبرنامہ۔ اب پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ پیرس اولمپکس گیمز 2024 کل فرانس کے دارالحکومت پیرس میں شروع ہو رہے ہیں، جس میں دنیا بھر کے ملکوں سے 10,500 سے زائد ایتھلیٹس شرکت کر رہے ہیں۔ ایتھلیٹس 30 مختلف کھیلوں میں سونے، چاندی اور کانسی کے تمغوں کے لیے مقابلوں میں حصہ لیں گے۔ اولمپکس گیمز اگلے ماہ کی 11 تاریخ تک جاری رہیں گی۔ پاکستان کے جیولن تھرور ارشد ندیم سمیت تیراکی، شوٹنگ اور ایتھلیٹکس کے مقابلوں میں 7 ایتھلیٹس حصہ لے رہے ہیں۔ خواتین ایشیا کرکٹ کپ کے سیمی فائنلز کل دمبولا میں کھیلے جائیں گے۔ پہلا سیمی فائنل بنگلہ دیش اور بھارت کے درمیان دن 1:30 بجے، جبکہ دوسرا سیمی فائنل پاکستان اور سری لنکا کی خواتین ٹیموں کے درمیان شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ فاسٹ بالر شاہنواز دھانی نے کمر کی چوٹ کے بعد پاکستانی شاہینز کے ڈارون کے دورے کو خارج از امکان قرار دیا ہے۔ شاہنواز دھانی کل سے شروع ہونے والے بنگلہ دیش A کے خلاف دوسرے 4 روزہ میچ کا حصہ نہیں ہوں گے اور ڈارون کا دورہ بھی نہیں کریں گے، جس میں 2 ایک روزہ میچ اور ٹاپ اینڈ T20 سیریز شامل ہیں۔ 25 سالہ فاسٹ بالر دھانی نے بنگلہ دیش A کے خلاف پہلے 4 روزہ میچ میں 4 وکٹیں حاصل کی تھیں۔ وہ جلد پاکستان لوٹ جائیں گے اور ان کے بحالی کے عمل کا آغاز پہلے میڈیکل پینل معائنہ کرے گا اور دھانی کی جگہ پر اسپن بالر آل راؤنڈر مبصر خان کو وائٹ بال اسکواڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ نارتھ امریکہ اسکریبل چیمپئن شپ میں امریکہ کے جوشوا کیسٹلینو نے بیسٹ آف 5 فائنل میں پاکستان کے وسیم کھتری کو ہرا کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ فائنل امریکہ کے علاقے ساؤتھ بینڈ میں کھیلا گیا اور وسیم کھتری ایک اور ٹورنامنٹ دی ورلڈ کپ میں حصہ لینے کے لیے امریکہ میں ہی قیام کریں گے۔ پاکستان ٹینس فیڈریشن نے ملک میں کھیل کی ترقی و فروغ کے لیے عالمی ٹینس اداروں کی بڑی حمایت حاصل کی ہے اور آئندہ چند ماہ میں متعدد ٹورنامنٹ کی میزبانی ملنے کا امکان ہے۔ لندن کے حالیہ دورے کے دوران پاکستان ٹینس فیڈریشن کے صدر احسام الحق نے انٹرنیشنل ٹینس فیڈریشن، ایشین ٹینس فیڈریشن اور ٹینس پروفیشنلز کی ایسوسی ایشن کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کی اور ان کی حمایت اور منظوری کے لیے متعدد منصوبے پیش کیے۔ انٹرنیشنل ٹینس فیڈریشن کے مستقبل میں 4 ٹورنامنٹ کے لیے 50% گرانٹ فراہم کرنے پر اتفاق کیا جو پاکستان میں ہوں گے۔ ITFA نے 6 سال کے عرصے کے بعد پاکستان کو سینئر ایونٹس کرانے کی بھی اجازت دی ہے۔ ایشین ٹینس فیڈریشن نے ملک میں پہلی مرتبہ ایشین انڈر 19 چیمپئن شپ کے کوالیفائنگ میچ کرانے کے لیے پاکستان کو میزبانی کے حقوق دے دیے ہیں۔ کھیلوں کی خبریں آپ نے سنی، اب ہم بلیٹن میں شامل کریں گے تجارتی خبریں۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان نے شنگھائی تعاون تنظیم کاروباری اور سرمایہ کاری کانفرنس کے لیے تعاون کا یقین دلایا ہے اور انہوں نے یہ یقین دہانی آج اسلام آباد میں وفاق ہائے پاکستان ایوان صنعت و تجارت کے ایک وفد سے ملاقات میں کرائی۔ سرمایہ کاری کانفرنس اس سال 11 اور 12 ستمبر کو جناح کنونشن سینٹر اسلام آباد میں ہوگی۔ وفاقی وزیر نے پاکستان کے کاروباری شعبے کی ترقی میں FPCCI کے کردار کی تعریف کی اور ان کے جاری اور مستقبل کے اقدامات کے لیے مکمل وزارتی حمایت کا یقین دلایا۔ وفاقی وزیر نے SCO کانفرنس کی اہمیت کا اعتراف کیا، جس میں اہم شعبوں کے بارے میں کاروباری سیشنز ہوں گے۔ FPCCI کے صدر عاطف اکرم شیخ نے تاجر برادری کی نیک خواہشات کا پیغام پہنچایا اور کانفرنس میں بھرپور کاروباری مواقع پر تبادلہ خیال کیا۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں آج مندی کا رجحان دیکھا گیا کہ AC 100 انڈیکس 927 پوائنٹس کی کمی کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 78,469 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مجموعی تجارتی حجم 327 ملین سے زائد حصص ریکارڈ کیا گیا، جبکہ کل 386 ملین سے زائد حصص کا لین دین ہوا تھا۔ آج 4G فرڈ بینڈ کمپنی کی سب سے زیادہ 28 ملین سے زائد حصص کا کاروبار ہوا۔ آج مجموعی طور پر 445 کمپنیز کے حصص کا لین دین ہوا، جس میں سے 135 کمپنیز کے حصص کی قیمتوں میں اضافہ، 263 میں کمی، جبکہ 47 کمپنیز کے حصص کی قیمتوں میں استحکام دیکھا گیا۔ نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کے درمیان شرح تبادلہ یہ رہی: امریکی ڈالر قیمت خرید $278.40، قیمت فروخت $278.90۔
पाउंड स्टर्लिंग 358 रुपये 47 पैसे 359 रुपये 12 पैसे, यूरो 302 रुपये 3 पैसे 302 रुपये 57 पैसे, सऊदी रियाल 74 रुपये 12 पैसे 74 रुपये 25 पैसे और यूएई दिरहम कीमत खरीद 76 रुपये 22 पैसे जबकि कीमत फरोख्त 76 रुपये 36 पैसे। आज कराची में 10 ग्राम सोने की कीमत 2,15,667 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 1,77,774 मीट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें से 1,14,014 मीट्रिक टन बरामदी और 63,760 मीट्रिक टन दरामदी सामान शामिल था। ये थीं तिजारती खबरें और अब सुनते हैं फ़न की दुनिया से चंद खबरें। पंजाब आर्ट्स काउंसिल सरगोदा डिवीजन ने मारूफ डिजिटल आर्टिस्ट सैयद शहरियार शाह की डिजिटल फन के 2 रोज़ा नुमाइश का एहतमाम किया है। डिजिटल अक्कासी के उन्वान से आज शुरू होने वाली नुमाइश पंजाब आर्ट्स गैलरी में सुबह 10 बजे शुरू हुई, जो शाम 4 बजे तक जारी रही। 8वां 2 रोज़ा सालाना मैंगो फेस्टिवल कल से मोहम्मद नवाज शरीफ यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर मुल्तान में शुरू हो रहा है। एको स्मार्ट मैंगो प्रोडक्शन के उन्वान से शुरू होने वाले फेस्टिवल में मैंगो डिश बनाने और दूसरे मुकाबलों के अलावा फलों की मजीद अफसाइश और पैदावार के लिए नई टेक्नोलॉजी के बारे में मालूमात फराहम की जाएंगी। लाहौर आर्ट्स काउंसिल अगले महीने 77वें यौम आज़ादी के मौके पर पेश किए जाने वाले प्रोग्रामों को हतमी शक्ल दे रही है। एक हालिया जायज़ा इजलास में तमाम सकाफती इदारों ने तकरीबात की तैयारियों पर तबादला ख्याल किया और तहरीक आज़ादी के हीरोज़ को खिराज अकीदत पेश करने का फैसला किया। इस मौके पर अलहमरा की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सारा राशिद ने कहा कि नौजवान नस्ल को अपने कायदीन के उसूलों से रूशनास कराया जाएगा। रेडियो न्यूज़ बुलेटिन में अब हम आपको ले चलेंगे साइंस की दुनिया में। साइंसदानों की जानिब से तैयार करदा कैंसर की तशखीस करने वाला AI मॉडल विर्चो ने आम क्लिनिकल तरीका तशखीस को मात दे दी है। नेचर मेडिसिन जरीदे में शाये होने वाली एक हालिया तहकीक में अमरीका में मुहक्किकीन की एक टीम ने कैंसर की पैथोलॉजिकल रिपोर्ट्स की तरजीह के लिए विर्चो के इस्तेमाल पर तबादला ख्याल किया। टीम ने कैंसर के बायोमार्कर की निशानदेही करने और 7 नायाब खुलियों और कैंसर की 9 आम इकसाम की शनाख्त के लिए हिस्टोपैथोलॉजिकल शोबे में AI मॉडल के इस्तेमाल का भी मुजाहिरा किया। मुहक्किकीन का कहना था कि कैंसर की तशखीस और खुसूसियत में AI के इस्तेमाल में काफ़ी इजाफा हुआ है, जिसमें वर्क फ्लो को बेहतर बनाने की कोशिशें भी शामिल हैं। ताहम हाल ही में AI को बीमारी का तज्जिया करने और इलाज के बाद रद्द अमल को जांचने के लिए बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इससे कैंसर की तशखीस के रिवायती टेस्ट और तरीक़ों पर इन्हिसार भी कम हो रहा है। और चीनी साइंसदानों की एक टीम ने इंकिशाफ किया है कि मुल्की वे कहकशां हमारे गुज़श्ता फ़हम से ज़्यादा वसी है। नई तहकीक में मुहक्किकीन के सामने ये बात आई है कि मुल्की वे का निस्फ नूरी रेडियस तकरीबन 19,000 नूरी साल है, जो कि गुज़श्ता फासले से तकरीबन 2 गुना ज़्यादा है। यह रेडियस तकरीबन इसी कमियत की मकामी करसी कहकशां से मुताबिकत रखता है, जिससे ज़ाहिर होता है कि मुल्की वे अपने साइज़ के लिहाज से एक आम करसी कहकशां है। ये थी साइंस की दुनिया से चंद खबरें। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं माहिर मौसमियात मोहम्मद जुनैद से। इस वक्त मौसमी सियारे से ली गई तस्वीर के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद समेत खित्ते पटोहार, जनूबी पंजाब और शिमाल मशरकी बलूचिस्तान में मतला जुज़वी अबरआलूद है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। ताहम शिमाल मशरकी बलूचिस्तान, शिमाल मशरकी पंजाब, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश बलूचिस्तान में सिब्बी के मकाम पर 47 मिलीमीटर, पंजाब में साहिवाल में 17 मिलीमीटर, मरी और कसूर में 3 मिलीमीटर, कश्मीर रावलाकोट में 6, खैबर पख्तूनख्वा में पटन के मकाम पर 3 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और शदीद हब्स रहने का इम्कान है। ताहम कश्मीर, शिमाल मशरकी पंजाब, खित्ते पटोहार, बलाई खैबर पख्तूनख्वा में चंद मकामात पर तेज हवा और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और अब आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर सुन लीजिए। हमको नौजवानों के लिए रोजगार के यकसा मौके पैदा करने के लिए जामी हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की है। शहबाज शरीफ ने बैनुल इलाकाई तिजारत बढ़ाने के लिए इक्तिसादी ताउन तंजीम की हिमायत जारी रखने के पाकिस्तान के अज़्म का इजहार किया है।
اور پیرس اولمپکس کھیل کل شروع ہو رہے ہیں، جن میں دنیا بھر سے 10,500 سے زائد ایتھلیٹس حصہ لے رہے ہیں۔ خبرنامہ آپ نے سنا۔ پینل انجینئر تھے رضوان اپل، سپروائزر شعبہ اردو ہنا شاہد، مدیر ہوم ڈیسک کمل شمیم، مدیر فورن ڈیسک فریحہ حسن، نیوز پروڈیوسر عبد الباسط خان، مدیر اعلیٰ رانا غلام مصطفیٰ، نگران اعلیٰ امان اللہ سپرا، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ آصفہ محفوظ، عبد القدیر اور ہماری نیوز ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد